میرا نام ہے فاخر شیخ اور میں اس ٹائم بات کر رہا ہوں کینیڈا کے ایک شہر ٹورانٹو سے جو کہ اونٹیریو پروونس میں ہے. یہاں پہ کافی سخت لاک ڈاؤن نہیں ہے اس ٹائم, لوگ باہر نکلے ہوئے ہیں, کافی زیادہ لوگ باہر نکلے ہوئے ہیں, لیکن لوگ پھر بھی سوشل ڈسٹینسنگ پریکٹس کر رہے ہیں. جی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ لائن اپ میں کھڑے ہوئے ہیں دو دو ایک ایک میٹر کے ڈسٹینس کے ساتھ. جس طرح کی سٹی بہت زیادہ بزی ہے, لیکن اس کے لحاظ سے یہ سٹی اس لحاظ سے اتنا زیادہ بزی نہیں ہے. آج کل لوگ کافی زیادہ سمجھداری سے کام لے رہے ہیں, بہت سارے ریسٹورنٹس اوپن ہیں لیکن کچھ کلوز بھی ہو گئے ہیں. گروسری اسٹورز اوپن ہیں, لوگ ہفتے کے ہفتے گروسریز کر رہے ہیں. جیسا کہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں انہوں نے یہاں پہ ایک بہت زیادہ بڑا شیشہ لگایا ہوا ہے جو بہت زیادہ سیف ہے, اور یہاں پہ کافی رش ہے اس ٹائم. اور پیمنٹ کرنے کے لیے بھی آپ جب جائیں گے تو وہاں پہ بھی ایک بہت بڑا شیشہ لگا ہوا ہے. یہاں کی گورنمنٹ نے ایک ایڈ نکالا ہے جس کا نام ہے CERB. اس بینیفٹ میں یہ ہے کہ آپ کو $2,000 ملیں گے منتھلی. جو لوگ بھی بے روزگار ہوئے ہیں اس کی وجہ سے, جن جن لوگوں کی جاب میں فرق آیا ہے, وہ لوگ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں.